बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद मशहूद। आज मैं अपने किचन से आपके लिए लेकर आ रहा हूं दुम्बे की यखनी पुलाव की बहुत ही ज़बरदस्त और आसान किस्म की रेसिपी। और आज जो है हम इसमें पोटली का भी इस्तेमाल करेंगे। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि लोग जो पोटली बनाते हैं उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें जो है वो एसेंशियल हैं और कौन सी नहीं है। वैसे तो मेरी नज़र के अंदर पूरी की पूरी पोटली जो है वो कोई ज़रूरी नहीं है, और लेकिन लोग बहरहाल एक पोटली वाला पुलाव मशहूर है तो हम भी आज आपको बना कर दिखा रहे हैं। लेकिन उसके अंदर कुछ अज्जा लोगों के मुकाबले हमने शॉर्ट कर लिए हैं जो ज़रूरी नहीं है पोटली के अंदर डालना। आइए देखिए कैसे तैयार होता है। ये जी हमने पानी लिया है, ये पानी जो है टोटल 2.5 लीटर पानी है। और ये है जी हमारा दुम्बे का गोश्त, और ये हम है 2 किलो। ये मैंने कुकर के अंदर डाल दिया। ये है जी अदरक, ये अदरक का एक टुकड़ा था, मैंने इसको इस स्टाइल में काट लिया। आप इसको चॉप भी कर सकते हैं, पीस कर भी डाल सकते हैं। मैं इस स्टाइल के अंदर डाल रहा हूँ, खाने के अंदर पुलाव के दरम्यान में ये मुंह में आती है, अच्छी लगती है। ये जी चॉप किया हुआ लहसुन है, इसका पेस्ट मैंने नहीं लिया है। चॉप किए हुए ताज़े लहसुन की खुशबू की बात ही हो रहा है। ये 3 टेबल स्पून है, ये 3 टेबल स्पून लहसुन भी इसके अंदर डाल दिया। गोश्त को पानी में डालने के साथ साथ ही इसके अंदर जो है खड़े मसाले जो डलने हैं वो डाल रहा हूँ मैं, उन्हें नोट कर लीजिए। ये 4 अदद बड़ी इलायची हैं। ये जी लौंगे हैं तकरीबन 15-16 दाने, ये 15-16 लौंग। ये बादियान के फूल हैं 4 से 5 अदद। ये दालचीनी है जी बड़े टुकड़े 3 से 4 अदद। ये काली मिर्च है जी तकरीबन 1.5 टीस्पून। अब जी बारी है नमक की। सबसे अहम जो होता है बिरयानी और पुलाव के अंदर नमक हम डालने लगे हैं। इस टाइम मैं डाल रहा हूँ 7 टीस्पून नमक। ये पिंक सॉल्ट है। 1 किलो गोश्त के ऊपर मैं 2 टीस्पून जो है वो पिंक सॉल्ट इस्तेमाल करता हूँ, कोई भी सालन बनाऊँ उसका। लेकिन अगर ड्राई, अगर ये जैसे कढ़ाई वगैरह है भुना हुआ है तो उसके अंदर 1 किलो गोश्त के लिए 2 टीस्पून। इसके अंदर 2 किलो गोश्त है तो 4 टीस्पून तो वही हो गए। और 6 गिलास चावल हैं तो हर एक गिलास के पीछे आधा टीस्पून, यानी टोटल 3 टीस्पून चावलों के लिए मैंने लिए हैं। तो ये टोटल बन गया 7 टीस्पून। अभी फ़िलहाल ये लिए हैं, ये कम ज़्यादा हो सकता है। जब यखनी हमारी तैयार हो जाएगी तो फिर हम उसको टेस्ट करके चेक करके नमक को आगे पीछे कर लेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल 7 टीस्पून। लोग जो है पोटली के अंदर जो है वो जो लवाजमा डालते हैं उसके अंदर अदरक भी डालते हैं, लहसुन भी डालते हैं। बाद में वही अदरक लहसुन को पलटा के जो है वो यखनी के अंदर डाल देते हैं। तो जब यखनी के अंदर डालने ही ठहरा लहसुन को और अदरक को, तो फिर वो पोटली के अंदर रखते क्यों हैं? पोटली के अंदर तो वो चीज़ें रखी जाती हैं कि जिनको आप पोटली में निकाल कर बाहर कर दें, सिर्फ उनका आर्क रिक्वायर्ड होता है। बाकी के उनको उनके पार्ट्स जो है ना वो उसके अंदर यखनी के अंदर नहीं चाहिए होते, इस वजह से पोटली बनाई जाती है। तो मैंने अदरक लहसुन को तो डायरेक्ट उसके अंदर डाल दिया है यखनी के अंदर वो। और अब जो पोटली बना रहा हूँ उसके अंदर हमारे पास है 3 टेबल स्पून साबुत धनिया और 3 ही टेबल स्पून सौंफ। इसकी बना रहे हैं हम पोटली। पोटली के लिए हमने लिया है ये मलमल का कपड़ा। मलमल का कपड़ा लेने की वजह ये है कि इसमें से जो है अर्क बहुत ज़बरदस्त तरीके से निकल आता है। और इसके अंदर पोटली बनाते हुए ख्याल ये रखिए कि पोटली को बिल्कुल आपने ऐसा टाइट नहीं बनाना है, पोटली को आपने ढीला बनाना है, ताकि जब ये पानी लगने के बाद ये सब चीज़ें फूलें तो इसको फूलने की जगह मिले। ठीक है, अब मैं पोटली बना लूँ फाइनलाइज, फिर आपको दिखाता हूँ। ये इतना देखें, ये लूज रख के यहीं पे पोटली को जो है वो मैं नॉट लगा रहा हूँ। ये देखिए हमारी पोटली तैयार हो गई। और ये देखिए लूज सी है ये देखिए जी पोटली को कर रहे हैं हम यखनी की नज़र। ये हमने पोटली को इसके अंदर डाल दिया और अब हम कुकर को बंद करके 15 मिनट के लिए पकाएंगे। कुकर को हमने चूल्हे के ऊपर फुल आंच के ऊपर गर्म होने के लिए रख दिया है। यखनी समेत ढक्कन को कर दिया हमने बंद। 15 मिनट के लिए हमने अपना गोश्त गलाने के लिए रखा। लेकिन 15 मिनट काउंट होंगे जब हमारा कुकर विसल देने लगेगा, यानी छक छक करने लगेगा। जब तक कि 15 मिनट हमारा गोश्त गलता है, मैं जो प्याज वगैरह को ब्राउन कर लेता हूँ वो आपको दिखाता हूँ। अब हमने अपने कुकर के साथ साथ दूसरा देगचा भी चढ़ा दिया है जिसके अंदर हमने फाइनली पुलाव को बनाना है। उसके अंदर डाल रहा हूँ मैं 300 ग्राम तेल। 1 कप तेल में पहले इसके अंदर डाल चुका हूँ। ये दूसरा कप तेल है, दोनों 150 ग्राम के हैं। टोटल तेल जो है वो 300 ग्राम हमने इसके अंदर डाल दिया। तेल के गर्म होने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे प्याज।
یہ ہے جی ہماری 1.5 پاؤ پیاز. تیل بھی گرم ہونے کے بعد ہم نے اس کو برتن کے اندر ڈال دیا اور اس کو براؤن کر کے آدھا ہم اس کے اندر ہی رہنے دیں گے, آدھا نکال لیں گے. ہمارے پیاز براؤن ہو گئے, یہ آدھے پیاز ہم نے باہر نکال لیے اور آدھے جو ہے ہم اندر ہی چھوڑ دیے. یہ ہے جی 1 پاؤ ٹماٹر. یہ بھی آپ کو جو وسل کی آواز آ رہی ہے, یہ ہے وہ وسل جس کے بعد آپ لوگوں نے کاؤنٹ ڈاؤن شروع کرنا ہے 15 منٹ کا. میں نے ٹائمر لگا دیا 15 منٹ کا کوکر کے لیے. پیاز ہمارے براؤن ہو گئے تھے. پیاز براؤن ہونے کے بعد اس کے اندر میں نے 1 پاؤ ٹماٹر جو سلائس کر کے رکھے تھے وہ اس کے اندر ڈال دیے. ٹماٹروں کو نرم ہوتا ہوں میں, ٹماٹر تھوڑے سے نرم ہو جائیں پھر اس کے اندر ہم ڈالیں گے کٹی ہوئی لال مرچ. یہ کٹی ہوئی لال مرچ ہے 3 ٹیبل اسپون, جس کو ہم ڈال رہے ہیں ٹماٹروں میں نرم ہونے کے بعد. یہ ٹماٹر پیاز کے ساتھ ہم نے جو ہے وہ کٹی ہوئی لال مرچوں کو بھون لیا ہے اور ہمارے مسالے میں جو ہے وہ تیل چھوڑ دیا ہے. یہ دہی آدھا کلو ہم نے پھینٹ کر رکھا ہوا تھا. مرچوں کے بعد ہم نے دہی جو ہے وہ ڈال دیا اس کے اندر. 15 منٹ ہو گئے ہیں ہماری چٹنی وہ تیار ہو کے. میں نے ویٹ ہٹا دیا ہے, چولہا بند کر کے گیس ریلیز کر رہا ہوں. 15 منٹ کے بعد ہم نے اپنے کوکر کو کھول لیا, گوشت کو چیک کر لیا, گوشت گل گیا اور پوٹلی کو ہم نے باہر نکال دیا. اب ہم اس کو ڈسپوز آف کر دیں گے, یعنی کہ پھینک دیں گے, اس کا کوئی کام نہیں ہے. گوشت کو چھان کر کے جو ہے وہ میں مسالے کے اندر بھونوں گا. یہ جو ہمارا مین برتن جس کے اندر ہم نے پلاؤ بنانا ہے, اس کے اندر ہم نے پہلے تیل ڈالا, پیاز براؤن کری, پیاز براؤن ہونے کے بعد آدھی پیاز نکال لی, آدھی رہنے دی. پھر ٹماٹروں کو نرم کیا اس کے اندر ڈال کر, پھر ہم نے اس کے اندر لال کٹی ہوئی مرچ ڈالی, اس کو بھون لیا. پھر اس کے بعد ہم نے اس کے اندر ڈالا دہی. دہی جب اس پوزیشن کے اندر آ گیا, اسی دوران کے اندر ہمارا جو ہے وہ یخنی بھی تیار ہو گئی, گوشت گل گیا. اب میں اس ٹائم کے اوپر آ کر اس کے اندر ڈال رہا ہوں اس مسالے میں اپنا یہ گوشت یخنی سے زیادہ کیا ہوا. یخنی سے زیادہ کر کے اس مسالے کے اندر میں گوشت کو تھوڑا سا بھونوں گا دہی وہی کے ساتھ. اس سے ایک بہت زبردست قسم کا ٹیسٹ آتا ہے گوشت کے اندر اور پلاؤ بہت ذائقے دار ہو جاتا ہے. اس وجہ سے اس کو میں بھون رہا ہوں اس کے ساتھ. آئیے دیکھیے جی, گوشت کی بنائی کر لی ہم نے دہی کے ساتھ, بالکل خشک کر لیا. یہ دیکھیے کتنا زبردست بھون گیا مسالے کے ساتھ گوشت. اور ہم اس کے اندر شامل کر رہے ہیں یخنی. گوشت کو بھوننے کے بعد یخنی شامل کی ہم نے. یخنی شامل کر کے ہم نے نمک چیک کیا تو نمک کم تھا, 3 ٹی اسپون نمک اور ڈالا. یعنی فائنلی یہ بات طے پائی کہ 1 کلو گوشت کے لیے 2 ٹی اسپون, 2 کلو گوشت کے لیے 4 ٹی اسپون, اور ہر گلاس چاول کے لیے پلاؤ کے اندر 1 ٹی اسپون نمک درکار ہوتا ہے. تو ہمارے پاس 6 گلاس چاول تھے, یعنی 1.5 کلو, تو 6 ٹی اسپون چاولوں کے لیے نمک ہو گیا, اور 2 کلو گوشت کے لیے 4 ٹی اسپون نمک ہو گیا. ٹوٹل نمک بن گیا 10 ٹی اسپون. میں نے 10 ٹی اسپون اس کو پورے کر دیے. نمک اب بالکل صحیح ہے. اس ٹائم کے اوپر اور میں اس کے اندر ڈال رہا ہوں یہ نیمبو کا رس جو 2 ٹیبل اسپون ہے, اور یہ ہے چھوٹی والی ہری مرچ جسے میں نے کاٹ کر رکھا تھا. یہ تقریباً 35 سے 40 عدد تھے, وہ اس ٹائم پہ میں نے اس کے اندر ملا دی اور اس کو مکس کر کے اب اسی وقت اس کے اندر ڈال رہا ہوں چاول. یہ ہیں جی باسمتی چاول. ان کو میں نے جو ہے وہ بھگو کر رکھا تھا, کافی دیر ہو گئی ان کو بھگو کے, پر کوئی مسئلہ نہیں. آپ اس کو 1 گھنٹہ پہلے بھگو لیے گا. ہر چاول اپنے حساب سے بھگویا جاتا ہے اور کوکنگ ٹائم بھی ڈفر کرتا ہے اس کا. تو بہرحال یہ 1.5 کلو چاول ہیں, اس کو میں ڈال رہا ہوں. یہ چاولوں کو ڈال کر ہم نے اس کے اندر کر لیا مکس. زیادہ چمچ نہیں چلائیں, چاول نرم ہوتے ہیں تو ان میں ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے. بس ہم نے اس کو جو ہے وہ ہر طرف برابر کر دیا, اور ابھی تک آنچ جو ہے وہ فل ہی ہے, آنچ میں نے کم نہیں کی. ابھی تک میرا پلاؤ ایسے ہی پک رہا ہے جیسے کہ چاول بوائل کیے جاتے ہیں. ابھی تک میں نے ڈھکا نہیں ہے اس کو. جب یہ پانی خشک ہو جائے گا چاول اوپر آ جائیں گے. چاولوں کی کنڈیشن دیکھ کے اور یہ اندازہ کر کے کتنا پانی رہ گیا ہے اس حساب سے میں آنچ بھی سیٹ کروں گا اور ڈھکوں گا بھی. تو یہ ہر چاول اور پانی کی کوانٹٹی جو ہے, یعنی یخنی کی کوانٹٹی جو ہے اس سے ڈفر کرتا ہے کہ آپ کو کس طرح سے کوکنگ کرنی ہے. اب یہاں پر میں اگر چیک کر رہا ہوں چاولوں کو,
ٹھیک ہے. ابھی ہمارے چاول جو ہیں ان کے اندر کسر باقی ہے. اب اس ٹائم پہ میں ان کو ڈھک رہا ہوں اور آج وہ دم سے تھوڑی سی اوپر رکھوں گا. یہ ہم نے اپنے یخنی پلاؤ رکھ دیا ہے اور میں نے اس کو دم پر چھوڑ دیا ہے اور دم سے بالکل تھوڑی سی اوپر آنچ رکھ رہا ہوں میں ابھی اس کو. اور پھر ملتے ہیں 10 منٹ کے بعد. 10 منٹ کا دم ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. 10 منٹ کے بعد چولہے کو کر دیا ہم نے بند اور ڈھکن کو میں اوپن کر کے دیکھ رہا ہوں. اوہ بہت زبردست قسم کی خوشبو آئی اور انشاءاللہ بہت ہی زبردست قسم کا پلاؤ ہمارا بنا ہوگا. چاول ہو گئے جی اور ہمارا نیچے یخنی بھی خشک ہو گئی ہے. یہ سائڈ ہے میں کھول رہا ہوں. یہ دیکھیے کیسا کھلا کھلا پلاؤ بنا ہے ہمارا. اچھا یہ یاد رکھیے یہ سیلا چاول نہیں ہے. آج کل جو باسمتی چاول آ رہا ہے اسٹیم والا وہ والا بھی نہیں ہے. یہ کچی باسمتی ہے. یہ جی ہمارے پوٹلی والے دمبا یخنی پلاؤ کی فائنل شکل. اس کے اوپر ہم نے جو ہے وہ آدھی جو پیاز نکالی تھی براؤن کر کے وہ اسپرنکل کر دی ہے. وہ بہت زبردست سا ٹیسٹ دیتی ہے. اس کو آپ بنائیے گا اپنے گھر کے اوپر اور کمنٹ باکس کے اندر مجھے بتائیے گا کیسا بنا. اسی طریقے سے میرے چینل کو دیکھتے رہیے, سبسکرائب کیجئے, شیئر کیجئے, لائک کیجئے. ملتے ہیں بہت جلد کسی نئی اور پیاری سی ریسیپی کے ساتھ. اللہ حافظ.